خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. حضرات گرامی قدر، آج اللہ کے فضل کرم سے خوشی کا دن ہے اور مسرت کا دن ہے. آج کا دن ان دو ایام میں سے ایک ہے جن کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے مسلمانوں کے لیے عید کا دن قرار دیا ہے. مسلمانوں کا ہر تہوار، مسلمانوں کی ہر ادا، مسلمانوں کی خوشی اور غمی یہ حکم الہی کے تابع ہوتی ہے. مسلمان وہی ہوتا ہے جو اپنے جملہ معاملات کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے حوالے کر دیتا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کے لیے اور اس کی خوشنودی کے حصول کے لیے اپنے آپ کو وقف اور ڈیووٹ کر دیتا ہے. حضرات گرامی قدر، اللہ نے سورہ زاریات میں اس امر کا اعلان فرما دیا، وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، اور میں نے نہیں بنایا جنات اور انسان کو مگر اپنی پوجا، اپنی بندگی اور اپنی عبادت کے لیے. پوجا کے طریقہ ہائے کار کو اللہ نے اپنے نبی کے ذریعے وعدے فرما دیا، اور اس پوجا اور پرستش کے عمل کو آگے بڑھانے کے لیے رمضان مبارک جیسا عظیم الشان مہینہ ہمیں عطا فرما دیا، جس نے ہمیں روزوں کا درس دیا، قیام اللیل کا درس دیا، انفاق فی سبیل اللہ کا درس دیا. صاحب حیثیت مسلمانوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے عمرے کا درس دیا، متقی مسلمانوں کو شب ذمہ داری کا درس دیا، اللہ کے پروانوں کو اعتکاف کا سبق دیا، اور نیکی کو بڑھ چڑھ کر کرنے والوں کو لیلۃ القدر کی ساعتوں کو عطا فرما دیا. حضرات، آج رمضان ہم سے جدا ہے، لیکن رمضان کے اسباق اللہ کے فضل و کرم سے ہم کبھی بھی نہیں بھولیں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ کے فضل و کرم سے رمضان کا سبق تقویٰ کا سبق تھا، جس نے ہمیں یہ بات سمجھائی کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حکموں کے تابع ہو کر ہم نے اپنی خواہشات کو دبانا ہے. حضرات گرامی قدر، جب ہم نے بھوک کو دبایا، پیاس کو دبایا، تو ہم نے گویا اس امر کا اظہار کیا، اللہ آج تیرے حکم کے اوپر دودھ کو چھوڑا ہے، تیرے حکم کے اوپر سال بھر سود کو بھی چھوڑ دیا جائے گا، اللہ آج تیرے حکم کے اوپر پانی کو چھوڑا ہے، پورے سال کے اندر انشاءاللہ تیرے حکم کے اوپر شراب کو بھی چھوڑ دیا جائے گا، آج تیرے حکم کے اوپر چند گھنٹوں کے لیے شریک زندگی کو چھوڑا ہے، اللہ زنا کاری کو، عملے کو، میں لوٹ کو اور ٹرانسجنڈر ایکٹیویٹیز کو بھی چھوڑ دیا جائے گا. حضرات گرامی قدر، جب بندہ یہ مومن و مسلمان متقی بن جاتا ہے تو پھر اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں، وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. متقی تم بن جاؤ، میں تمہیں رزق وہاں سے دوں گا جہاں سے تم گمان بھی نہیں کر سکتے. اور اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں، میں تمہاری تنگیوں کو بھی دور فرما دوں گا. اور دوسرے مقام پر ارشاد ہوا، وَمَن يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَل لَّهُ مِنْ أَمْرِهِ يُسْرًا. متقی تم بن جاؤ، تمہارے معاملات کو میں آسان کر دوں گا. اللہ تبارک و تعالیٰ فرماتے ہیں، اِنَّ اَكْرَمَكُمْ مِنْ دَلَّهِ يَتْقَاكُمْ. دنیا والے تو لوگوں کے حسد کو دیکھ کر، ان کے نصب کو دیکھ کر، ان کے مال کو دیکھ کر فیصلہ کرتے ہیں، لیکن اللہ وہ ہے بقول حضرت رسول اللہ، اِنَّهُ لَا يَنْزُرُ إِلَىٰ سُوَرِكُمْ وَلَا إِلَىٰ أَمْوَالِكُمْ. وہ تمہارے چہروں اور مالوں کو نہیں دیکھتا، وَلَاكِنْ يَنْزُرُ إِلَىٰ قُلُوبِكُمْ وَأَعْمَالِكُمْ. بلکہ وہ تمہارے اعمال کو دیکھتا ہے، تمہارے دلوں کو دیکھتا ہے. حضرات گرامی قدر، چنانچہ فرعون کو صاحب اقتدار ہونے کے باوجود عزت نہ ملی، حامان کو صاحب منصب ہونے کے باوجود عزت نہ ملی، قارون کو سرمایہ دار ہونے کے باوجود عزت نہ ملی، شداد کو جاگیردار ہونے کے باوجود عزت نہ ملی،
ابو لہب کو ہاشمی ہونے کے باوجود، قریشی اور مطلبی ہونے کے باوجود عزت نہ ملی، لیکن بلال کو وہ عزت ملی کہ آقا معراج سے پلٹ کے کہتے ہیں، میں نے ساتویں آسمان کے اوپر بلال کے جوتوں کی آہٹ کی آواز کو سنا ہے۔ حضرات گرامی قدر، ہمارے ملک کو بنے ہوئے 75 برس گزر چکے ہیں، ہم نے اس ملک کے اندر مسلم لیگ کے نظام کو بھی آزما لیا، تحریک انصاف کے دور کو بھی دیکھ لیا، ذوالفقار علی بھٹو مرحوم کے دور کو بھی دیکھ لیا، لیکن امن نہیں ملا، چین نہیں ملا، سکون نہیں ملا۔ ہمیں قرآن مجید پڑھ کے یہ بات سمجھ میں آئی، وَلَوْ أَنَّ أَهْلَ الْقُرَى آمَنُوا وَاتَّقَوْا لَفَتَحْنَا عَلَيْهِمْ بَرَكَاتٍ مِّنَ السَّمَاءِ وَالْأَرْضِ، اگر بستیوں کے رہنے والے متقی بن جائیں گے، اللہ زمین و آسمان سے ان کے اوپر برکتوں کے دروازوں کو کھول دے گا۔ میں آج اس امر کا اعلان کرنا چاہتا ہوں، حضرت علامہ شہید کا فرزند ہونے کے ناطے، کہ حضرت علامہ شہید نے سلطان وقت کے چہروں کو نہیں دیکھا، حکمرانان وقت کی پیشانیوں کو نہیں دیکھا، فوجیوں کے سینوں کے اوپر لگے ہوئے تمغوں کو نہیں دیکھا۔ انشاءاللہ ایک وقت آئے گا، نواز شریف کا سورج ڈوب جائے گا، عمران خان کا سورج ڈوب جائے گا، زرداری کا سورج ڈوب جائے گا، اسلام آباد کے اوپر پرچم اگر لہرائے گا تو کالی کملی والے کے قانون کا لہرائے گا، اور انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے کائنات کی کوئی طاقت اس دن کو پاکستان میں آنے سے نہیں روک سکتی۔ اللہ کے فضل و کرم سے ہمارا راستہ امن کا راستہ، دلیل کا راستہ، براہین کا راستہ ہے، ہم دلائل کے ساتھ دستوری جدوجہد کرتے رہیں گے، اور اس ملک کے اندر باقی سیکولر جماعتوں کو بھگا کر اسلامی نظام کے پرچم کو انشاءاللہ اٹھاتے رہیں گے۔ حضرات گرامی قدر، مجھے یہ بات بتلائیے، کیا آپ اقامت دین کے لیے دستوری جدوجہد کرنے کے لیے تیار ہیں انشاءاللہ؟ حضرات گرامی قدر، میں ساتھ یہ بھی کہہ دینا چاہتا ہوں، پاکستان ایک اسلامی جمہوری ریاست ہے جس کے اندر اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات ہو، یا رب کریم کے قرآن کی بات ہو، یا کالی کملی والے کے فرمان کی بات ہو، یا ان کی ناموس کی بات ہو، یا ان کی ختم نبوت کی بات ہو، یا صحابہ کرام کی ناموس تکریم کی بات ہو، اس کے اوپر سمجھوتا کیا جا سکتا؟ حضرات گرامی قدر، لیکن دکھ و تعصب کا مقام ہے، ایک سازش کے تحت پاکستان کے قبلے پر تبدیل کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ مرزا محمد علی جیلوی جیسے یاوا گو اور ہرزہ سرائی کرنے والے لوگ آزادانہ طور پر حضرت امی عائشہ کے اوپر حملہ کر رہے ہیں، اور حضرت طلحہ بن عبید اللہ، حضرت زبیر بن عوام، حضرت عثمان اور حضرت امیر معاویہ کی کریکٹر اسیسینیشن کی جا رہی ہے۔ عید آزاد گان کا یہ عظیم الشان اجتماع جو وکیل صحابہ اور مجاہد حق میں نبوت حضرت علامہ شہید کے دور کی یادگار ہے، اس اجتماع سے مخاطب ہو کر میں آپ سے سوال کرنا چاہتا ہوں، کیا اس ہرزہ سرائی کرنے والے اور اصحاب رسول کے دشمن کو پتہ ڈالنا چاہیے کہ نہیں ڈالنا چاہیے؟ حضرات گرامی قدر، چلے حضرات گرامی قدر، کیا اس شخص کو، کوئی بات نہیں، کیا اس شخص کو پتہ ڈالنا چاہیے کہ نہیں ڈالنا چاہیے جو لوگ چاہتے ہیں گستاخ صحابہ کو بیہائنڈ دا بار بھیجا جائے، جیل کی سوراخوں کے پیچھے بھیجا جائے، ہاتھ کے ہاتھوں میں اس کے ہتھکڑی کو ڈالا جائے، پیروں میں بیڑیوں کو ڈالا جائے، اور اس کی زبان بندی کے آرڈر جاری کیے جائیں؟ وہ مجھے یہ بات بتلائیں، کیا وہ یہ کام کرنے کے لیے تیار ہیں انشاءاللہ؟ کیا آپ ہمارے ہم قدم ہونے کے لیے تیار ہیں انشاءاللہ؟ اور حضرات گرامی قدر، میں آپ کو یہ بات بھی بتلا دینا چاہتا ہوں، اللہ کے فضل و کرم سے ایک اسلامی نظریاتی سیاست ہونے، ریاست ہونے کے ناطے دنیا بھر کے مظلوم و مقہور مسلمانوں کے ساتھ اظہار یکجہتی کرنا، یہ بھی ہم سب لوگوں کی ذمہ داری ہے۔ اللہ کے فضل و کرم سے ہم اس اجتماع کے توسط سے اہل کشمیر کو، اہل برما کو اور اہل فلسطین کو یہ پیغام دینا چاہتے ہیں کہ انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے ہر مقام پر تمہاری مدد کرنے کے لیے تیار ہیں۔ اور حضرات گرامی قدر، میں یہ پیغام بھی دینا چاہتا ہوں، آج کے دن نوازشات کا دن ہے، آج کے دن انعامات کا دن ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کے حوالے سے حدیث قدسی کو حضرت رسول اللہ نے بیان فرما دیا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ روزے داروں کے بارے میں فرماتے ہیں،
الصوم لي وانا اجزى به الصوم لي وانا اجزي به کہ روزہ میرے لیے ہر اس کی جدا میرے پاس ہے اور دوسرے مقام پہ دوسرے اعراب کے لحاظ سے ترجمہ یہ بنا روزہ میرے لیے ہے اور اس کی جدا میری اپنی ذات ہے جب جنتی جنت میں چلے جائیں گے یار یہ انجام ہوتا ہے کھڑے ہونے کا ساتھ ساتھ اوپر تاروں کے پر آپ کھڑے ہو جاتے ہیں اور میں یہ بات بتلا دینا چاہتا ہوں جب جنتی جنت میں چلے جائیں گے حوروں کی رفاقت مل جائے گی غلمان کی خدمت مل جائے گی حریر و دیبا کے لباس مل جائیں گے ایسے عالم میں اللہ تبارک و تعالی جنتیوں سے پوچھے گے کسی اور چیز کی ضرورت نہیں جنتی کہیں گے اللہ اب کوئی چیز نہیں چاہیے اللہ اپنے چہرے سے حجابوں کو ہٹا دیں گے وجوہ یومئذ ناظرہ الی ربہا ناظرہ اور جنتی اپنی آنکھوں سے اللہ کے دیدار کو کریں گے اور کہیں گے اللہ تیرے دیدار کی نعمت نے ہر چیز کو ہیج کر کے رکھ دیا ہے اللہ کے فضل و کرم سے ہم نے خوشی کے اس موقع پر اللہ کی نافرمانی کر کے اللہ کو ناراض نہیں کرنا بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو راضی رکھنا ہے آج کا دن انقلاب کا دن ہے آج کا دن تبدیلی کا دن ہے اور آج کا دن اللہ تبارک و تعالیٰ سے تجدید تعلقات کا دن ہے کہ آپ اللہ کے ساتھ اپنے تعلقات کو اثر جو ہے جوڑنے کے لیے مادہ تیار ہیں انشاءاللہ الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم